بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ارتضار ٹی وی میں خوش آمدید. میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو میں. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب. پی ایس ایل سکس کا دوبارہ آغاز. تمام ٹیموں کے کپتان بہترین کھیل کے لیے پرعزم. پاکستان کرکٹ بورڈ کو پاکستان سپر لیگ کے چھٹے ایڈیشن کی بقیہ میچز ابوظہبی میں منعقد کرانے کی منظوری مل گئی ہے، جس سے نہ صرف شائقین بلکہ تمام ٹیموں میں بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی. چند مسائل کے سبب ایونٹ ایک مرتبہ پھر ملتوی ہونے کا خطرہ منڈلانے لگا تھا، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ کی کوششوں سے اب ایونٹ متحدہ عرب امارات میں مکمل کیا جائے گا اور ابوظہبی میں ٹورنامنٹ کے انعقاد کی منظوری مل گئی ہے. کرونا وائرس کے باعث ملتوی ہونے والے پی ایس ایل کے چھٹے ایڈیشن کے بقیہ 20 میچز ابوظہبی میں کھیلے جائیں گے. یاد رہے کہ پاکستان سپر لیگ کا 2016 میں منعقد ہونے والا افتتاحی ایڈیشن مکمل طور پر متحدہ عرب امارات میں منعقد ہوا تھا، جس میں 24 میچز کھیلے گئے تھے. اس کے بعد لیگ کے پہلے ایڈیشن کے دوسرے ایڈیشن کے 23، 2018 کے ایڈیشن کے 31 اور 2019 میں پی ایس ایل کے 26 میچز متحدہ عرب امارات میں کھیلے گئے، اور ابوظہبی کا شیخ زید اسٹیڈیم اس سے قبل بھی پاکستانی سپر لیگ کے 4 میچز کی میزبانی کر چکا ہے. لیگ کا پانچواں ایڈیشن مکمل طور پر پاکستان میں کھیلا گیا، جبکہ ایڈیشن 2021 کے ابتدائی 14 میچز کے بعد کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے باعث 4 مارچ کو لیگ کو ملتوی کر دیا گیا تھا. اب لیگ کے دوبارہ انعقاد کی خبر سے جہاں شائقین کے چہرے کھل اٹھے ہیں، وہیں تمام ٹیموں میں بھی جوش و جذبے کی لہر دوڑ گئی ہے اور انہوں نے مکمل جوش و خروش سے ایونٹ کی تیاری شروع کر دی ہے. لیگ میں شامل تمام 6 ٹیموں کے کپتان بھی اب متحدہ عرب امارات کی صحراؤں میں ٹرافی کے حصول کی جنگ لڑنے کے منتظر ہیں. اس وقت دفاعی چیمپئن کراچی کنگز 5 میں سے 3 میچز میں فتح کی بدولت 6 پوائنٹس کے ساتھ فی الحال پوائنٹس ٹیبل پر سر فہرست ہے. دلچسپ امر یہ ہے کہ کراچی کنگز کے علاوہ مزید 3 ٹیموں پشاور زلمی، اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کے بھی 6 پوائنٹس ہیں. بہترین رن ریٹ کی وجہ سے کراچی کنگز کو پوائنٹس ٹیبل پر پہلی پوزیشن حاصل ہے. ملتان سلطانز کی ٹیم ایونٹ کی 5 میچز میں صرف 1 جیت کے ساتھ 5ویں پوزیشن پر موجود ہے، جبکہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کا پوائنٹس ٹیبل پر آخری نمبر ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تو ملتے ہیں اب اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.